नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद सामीन अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने आपको बताना है कि शद्दाद कौन था। इसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया, इसने दुनिया में जन्नत क्यों बनाई और फिर इसको मौत कैसे आई, और वो कौन से सहाबी थे जिन्होंने इसकी जन्नत को देखा हुआ है। शद्दाद कौम आद का बादशाह था और कौम आद की तरफ हज़रत हूद अलैहिस्सलाम नबी बनकर आए थे। शद्दाद के बारे में एक हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम से पूछा, ऐ इज़राइल, आप इतने लोगों की रूह कब्ज़ करते हैं, क्या किसी की रूह कब्ज़ करते हुए आपको तरस भी आया? हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, एक बच्चा था जो कश्ती में पैदा हुआ। जैसे ही वो बच्चा पैदा हुआ तो अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया कि इसकी माँ की जान कब्ज़ कर लूँ। हज़रत इज़राइल कहने लगे, मैंने अल्लाह के हुक्म के मुताबिक उस औरत की जान तो कब्ज़ कर ली, लेकिन मुझे उस बच्चे पर बड़ा तरस आया क्योंकि कश्ती में उसकी माँ और बच्चे के अलावा कोई नहीं था। कहने लगे, मैं सोच रहा था कि इस बच्चे का क्या बनेगा, अब कश्ती इसको किधर ले जाएगी, पता नहीं ये भी बचेगा या नहीं, और इसको कौन पालेगा। कहने लगे, दूसरी बार मुझे तब तरस आया जब एक शख्स था जिसका नाम शद्दाद था, उसने दुनिया में जन्नत बनाई, और जब वो अपनी जन्नत देखने के लिए गया तो दरवाज़े पर ही था जब अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दे दिया कि उसकी जान कब्ज़ कर लूँ। कहने लगे, मैंने अल्लाह के हुक्म के मुताबिक उसकी जान कब्ज़ कर ली। वो अपनी जन्नत को एक नज़र भी ना देख सका, लेकिन मुझे उस शख्स पर तरस बहुत आया। ये सारी बात हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम से सुनकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ इज़राइल, तुमने दोनों बार एक ही शख्स पर तरस खाया, यानी वो जो कश्ती में बच्चा था जो उस वक्त पैदा हुआ और फ़ौरन उसकी माँ मर गई, वही शख्स बड़ा होकर शद्दाद बना। यह कौम आद में से था। कौम आद दुनिया की ताकतवर तरीन कौमों में शामिल है। कौम के ज़्यादातर लोगों के कद 12 गज लंबे हुआ करते थे। वो बड़ा भारी पत्थर जिसको कई लोग मिलकर उठाते, कौम आद का एक ही शख्स उस पत्थर को एक हाथ से उठा लिया करता था। कौम आद ने यमन पर कब्ज़ा कर लिया। असल में शद्दाद और शदीद दो भाई थे और दोनों ही अपने अपने वक्त में बादशाह रहे। शदीद बड़ा था और यमन का बादशाह था। शदीद के बाद इसका छोटा भाई शद्दाद बादशाह बन गया और उसने अपने इर्द गिर्द के बहुत सारे इलाकों पर कब्ज़ा कर लिया। कौम आद अपनी ताकत की वजह से बहुत मशहूर थी। इस वजह से किसी भी बादशाह में हिम्मत नहीं थी कि कौम आद का मुकाबला करे, और इसी ताकत के बलबूते पर और हुकूमत के ज़ोर पर एक दिन आया कि जब शद्दाद ने खुदाई का दावा किया और लोगों से कहने लगा कि मैं तुम्हारा खुदा हूँ। उस वक्त के उलमा ने इकट्ठे होकर शद्दाद को समझाया और कहा कि ये तुम्हारे लिए ठीक नहीं है। असल में इबादत उस अल्लाह ही की करनी चाहिए जिसने तुम्हें पैदा किया है, ना कि तुम कहने लग जाओ कि मैं ही खुदा हूँ, मेरी इबादत करो। तो शद्दाद कहने लगा, अतात बंदा पैसा हासिल करने के लिए या इज़्ज़त और हुकूमत हासिल करने के लिए करता है। कहने लगा, मेरे पास पैसा भी बहुत है और इज़्ज़त और हुकूमत भी मेरे पास बहुत है, इसलिए मुझे किसी की अतात करने की ज़रूरत नहीं है। उलमा ने समझाया कि ये दुनिया की इज़्ज़त, पैसा और हुकूमत ये सब कुछ फ़ानी है और एक दिन ख़त्म हो जाना है। असल कामयाबी तो आखिरत की है और अल्लाह की रज़ा और जन्नत हासिल करना ही असल कामयाबी है। शद्दाद ने उलमा से जन्नत के बारे में पूछा। उलमा ने जो कुछ अपने अंबिया इकराम से सुना था वो सब कुछ शद्दाद को बताया। तो शद्दाद कहने लगा, मुझे ऐसी जन्नत की ज़रूरत नहीं है, ऐसी जन्नत तो मैं खुद ही बना लूँगा। इसके बाद उसने अपने भांजे ज़हाब को पैगाम भेजा जो कि उस वक्त ईरान का बादशाह था। उसने ज़हाब से कहा कि तुम्हारे पास जितना सोना है सारा मुझे भेज दो, और उसने अपने कारिंदों को पूरे मुल्क में सोना और चांदी इकट्ठा करने के लिए भेज दिया, और इस तरह शद्दाद के पास सोना और चांदी बहुत सारा इकट्ठा हो गया।
اس نے شام کے ایک صحت افزا مقام پر جنت بنانے کا فیصلہ کیا اور پوری کوشش کی کہ جنت کے بارے میں جو کچھ سنا ہے وہ سب کچھ اس میں بنوائے۔ یہ جنت اصل میں ایک پورے شہر جتنی تھی، جتنا ایک شہر ہوتا ہے اتنی بڑی اس نے یہ جنت بنائی تھی۔ اس نے اس شہر میں ایک بہت بڑا سونے اور چاندی کا محل تعمیر کروایا۔ جنت کے درمیان میں ایک ایسی نہر تھی جس میں انگریزوں کی بجائے ہیرے جواہرات پھینکے، سونے کے ایسے درخت بنوائے جس کے خوشوں میں مشک اور عنبر بھروا دیا، اور جیسے ہی تھوڑی سی ہوا چلتی تو شداد کی پوری جنت خوشبو سے بھر جاتی تھی۔ محل کے چاروں طرف 12,000 سونے اور چاندی کے کمرے بنوائے اور پورے ملک کی خوبصورت ترین عورتوں کو اکٹھا کر کے اس جنت میں رہنے کا کہا اور ان کو حوروں کا خطاب دیا۔ یہ جنت 12 سال میں مکمل ہوئی تھی۔ شداد کی عمر 900 سال تھی۔ جب شداد کو پتہ چلا کہ اس کی جنت مکمل ہو گئی ہے تو شداد بہت خوش ہوا اور بہت بڑا لشکر لے کر جنت دیکھنے کے لیے گیا۔ راستے میں اس نے ایک ہرن کو دیکھا۔ اس ہرن کے پاؤں چاندی کے تھے اور اس کے سینگ سونے کے تھے۔ ہرن کو دیکھ کر شداد لالچ میں آ گیا اور اس کو شکار کرنا چاہا۔ ہرن کا پیچھا کرتے ہوئے شداد ایک صحرا میں پہنچ گیا۔ جب صحرا میں پہنچا تو ہرن شداد کے ساتھ باتیں کرنے لگا اور کہنے لگا کہ تم جنت بنا کر کیا سمجھ بیٹھے ہو؟ کہ تمہیں کبھی موت نہیں آنی؟ شداد کہنے لگا تم کون ہو اور میرے ساتھ موت کی بات کیوں کر رہے ہو؟ ہرن نے کہا میں ملک الموت ہوں اور تمہاری جان قبض کرنے کے لیے آیا ہوں۔ شداد نے کہا کہ مجھے مہلت دے دو، صرف ایک بار اپنی جنت کو دیکھ لوں، اس کے بعد تو میری جان قبض کر لینا۔ لیکن ملک الموت نے کہا کہ ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جو وقت مقرر کیا ہوا ہے اس وقت سے 1 منٹ بھی کسی کو مہلت نہیں ملتی، اور وہ وقت موت کا ٹل نہیں سکتا، نہ 1 منٹ آگے نہ پیچھے۔ یہی بات کی اور شداد کے موت کا وقت تھا کہ شداد اسی گھوڑے سے نیچے گرا اور گرتے ہی مر گیا۔ اس کی موت کے بارے میں کچھ علماء نے یہ لکھا ہے کہ شداد جب اپنے لشکر کے ساتھ مل کر جنت کے دروازے تک پہنچا ہے تو جنت کے دروازے کے پاس اس نے ایک عجیب شکل والے مرد کو دیکھا جس کا قد بہت بڑا تھا اور اس کے چہرے سے شداد کو خوف آ رہا تھا۔ شداد نے اس سے پوچھا تم کون ہو؟ تو اس نے جواب دیا میں ملک الموت ہوں۔ شداد کہنے لگا ادھر تمہارا کیا کام ہے؟ تو ملک الموت کہنے لگا کہ میں نے تمہاری جان قبض کرنی ہے۔ شداد نے کہا مجھے مہلت دے دو، میں ایک بار جنت کے اندر داخل ہو جاؤں، جنت دیکھ لوں، پھر تم میری جان قبض کر لینا۔ لیکن ملک الموت نے کہا ایسا نہیں ہوگا، بلکہ ادھر ہی تمہاری موت ہے اور ایک قدم بھی آگے بڑھنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو وہیں پر وہ گھوڑے سے گرا اور مر گیا، اور اسی وقت اس کا تمام لشکر بھی غرق ہو گیا، اور جو جنت اس نے بنائی تھی اور اس کے اندر جو عورتیں تھیں جن کو حوریں کہا جاتا تھا وہ سب کچھ زمین میں غرق ہو گیا۔ زمین میں غرق ہونے کے بعد وہ جگہ بھی اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی آنکھوں سے اوجھل کر دی۔ اب کچھ مقامات پر کچھ نشانات ملتے ہیں جس کو اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ یہ ہی شاید شداد کی جنت ہوگی، لیکن کسی کو نہیں پتہ کہ وہ جنت جو غرق ہوئی تھی وہ جگہ کہاں پر ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے وہ جگہ بھی انسانوں کی نظروں سے اوجھل کر دی۔ ایک صحابی تھے جن کا نام حضرت عبداللہ بن کلابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ وہ کسی سفر پر تھے، ان کا ایک اونٹ بھاگ گیا۔ حضرت عبداللہ بن کلابہ اس اونٹ کو تلاش کرتے ہوئے شداد کے اس شہر تک پہنچ گئے۔ وہ اس جنت میں گئے اور ادھر سے کچھ ہیرے جواہرات اٹھا کر واپس آ گئے، اور اس وقت شام کے دارالحکومت دمشق گئے۔ وہاں انہوں نے بڑے بڑے علماء سے پوچھا کیا یہ سچ تھا یا کوئی خواب تھا میرا؟ میں نے جب وہ جنت دیکھی تو مجھے یوں لگا کہ جیسے یہ وہی شداد کی جنت ہے جس کا ذکر قرآن پاک میں ہے، اور میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی اس کا ذکر سنا تھا۔ تو علماء نے بتایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ میرا ایک صحابی اس جنت کو دیکھے گا جس کا رنگ سرخ ہوگا
اور ان کا قد چھوٹا ہوگا اور ان کی ابرو اور گردن پر 2 تل ہوں گے، اور وہ اونٹ کو ڈھونڈتے ہوئے اس جنت تک پہنچے گا۔ اور یہ سب نشانیاں حضرت عبداللہ بن کلابہ میں موجود تھیں۔ انہوں نے اس جنت کو دیکھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں جنت الفردوس عطا فرمائے۔ اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بھی مانگو اللہ تعالیٰ سے جنت الفردوس مانگو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ماننے والوں کے لیے 8 طرح کی جنتیں بنائی ہیں، اور جنتوں میں جو سب سے اعلیٰ جنت ہے وہ جنت الفردوس ہے، اور جنت وہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سے ایسے عمل لے لے کہ ہم اس جنت کے حقدار بن جائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔